بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان گرامی، میری اور آپ کی ایک شناخت یہ ہے کہ ہم جعفری ہیں، ہم فقہ محمدیہ کو مانتے ہیں، فقہ محمدیہ کی تشریح کو فقہ جعفری کہا جاتا ہے، جو سرکار نے فرمایا اس کی تشریح کا نام ہے فقہ جعفریہ، اور فقہ جعفریہ سے اس لیے جڑے ہوئے ہیں کہ ان سے بڑا عالم نہیں کوئی، جب ان سے بڑا عالم نہیں ہے تو ان کے علاوہ پوچھا کس سے جائے گا. جس دور میں مختلف فقہوں کا تعارف ہو رہا تھا اور بغداد میں اور مدینے میں دو بڑے مرکز علم تھے اور دونوں مراکز علمی میں فقہا کے اقوال کو سنایا جاتا تھا یہ کہہ کے کہ قالا فلان قالا فلان، فلاں مسئلے میں فلاں نے یہ کہا ہے اور اس مسئلے میں فلاں نے کہا ہے، انہی قالا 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 کے الفاظوں کے درمیان ایک آواز آتی تھی جس پہ بات مکمل ہو جاتی تھی اور آواز آتی تھی قال الصادق، اور سچی نہیں تھا جی. مضبوط ترین قول. تھوڑا سا تسلی دیجئے، میں اس دور میں جاؤں، اس دور میں جاؤں جس دور میں بسم اللہ بھی تو دو چار کہہ رہے ہیں، کیا کروں، سب مل کے سلوات پڑھیں. جو دور امام کا دور ہے اس دور میں ایک بہت بڑا نام ہے امام اعظم ابو حنیفہ. 70 سال کے تھے تو کسی نے پوچھا کتنی عمر ہے، کہنے لگے 2 سال کا ہوں. کہا جی آپ کی عمر تو اتنی ہے، فرمایا لولا السنتان لہلک النعمان، اگر میری زندگی سے 2 سال نکال دو تو نعمان ہلاک ہو جائے. 2 سالہ جو خدمت کی ہے امام سے سیکھا ہے. امام نے ایک دن بلا لیا انہیں، دسترخوان پہ بٹھایا، اپنے ساتھ کھانا کھلایا. کھانا کھلانے کے بعد جب امام نے دعا فرمائی تو امام نے فرمایا الحمدللہ اللہم ھذا منک و من رسولک، یا اللہ تیرا شکر ہے یہ جو ہم نے کھانا کھایا ہے یہ تیرے اور تیری طرف سے ہے اور تیرے رسول کی طرف سے. تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کی آواز آئی، یا اللہ اتجعل مع اللہ شریکا، آپ نے اللہ کے ساتھ رسول اللہ کو شریک بنایا ہے. میرے مولا کی پیشانی پہ بل آ گئے، فوراً فرمایا کیا تم نے قرآن میں نہیں پڑھا، یہ اللہ کا فضل ہے جو رسول کے ذریعے سے ملتا ہے. جس کے ہاتھوں مل رہا ہے تم اس کا انکار کرو گے؟ جس کے ذریعے مل رہا ہے تم اس کی قید اب نہیں کرو گے؟ پھر حضرت نے فرمایا تم نے فتویٰ دیا ہے قیاس کی بنیاد پر. کیا جی ایسا ہی ہے؟ حضرت نے فرمایا اگر قیاس کر کے فتویٰ دو گے، ایک مسئلے کی علت کو دوسرے مسئلے کے ساتھ جوڑو گے، تو پھر کیا خیال ہے، بول زیادہ نجس ہے یا آب پشت؟ بھائی ممبر کی زبان ہے، وہ چھوڑوں گا نہیں میں زبان، خود سمجھیں گے بچے کہ مولانا آپ پشت کسے کہہ رہے ہیں، پوچھ لیں گے اپنے بڑوں سے. امام نے فرمایا بتاؤ آپ پشت زیادہ نجس ہے یا بول؟ کہا بول زیادہ نجس ہے. حضرت نے فرمایا بول آنے پر غسل واجب نہیں ہے، آپ پشت کے آنے پر غسل واجب ہے. تو غسل تو وہاں واجب ہونا چاہیے تھا کہ جہاں زیادہ نجاست ہے. خاموش. حضرت نے فرمایا کیا فتویٰ دو گے؟ یہاں پر مقایسہ کرو، پھر غسل واجب کرواؤ سب. جب بھی کوئی دن میں 10 دفعہ بھی اگر بول کرنے جائے تو ہر دفعہ پہ غسل کر کے آئے. حضرت فرمایا نماز افضل ہے یہ روزہ؟ کہنے لگے نماز. حضرت فرمایا ایام عادت میں جو خواتین سے نماز چھٹ جاتی ہے اس کی قضا نہیں ہے، روزہ چھٹے تو اس کی قضا ہے. نماز افضل ہے تو نماز اللہ پڑھواتا دوبارہ جی، مگر نماز اللہ معاف کر رہا ہے جو ان ایام میں 3-4-6 دن میں چھٹ جاتی ہیں، اور روزہ اگر ان دنوں میں چھٹے تو دوبارہ رکھنا ہے. تمہارا فتویٰ کیا کہتا ہے؟ خاموش جی. حضرت نے ایسے 18 سوال کر ڈالے. حضرت نے فرمایا خبردار اول من قاسا ابلیس، خبردار قیاس نہیں کرو. حکم میں صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اور وہ شکریہ ادا کر کے گئے
عزیزان گرامی، اگر میرے مولا نے احکام شریعہ میں، احکام الہیہ میں قیاس کے بند کو نہ توڑا ہوتا تو آج مسلمانوں کی حالت بدترین ہوتی۔ 56 اسلامی ممالک میں 1.5 ملک ہیں جہاں اہل بیت کی تعلیمات کے مطابق بات ہوتی ہے، 1.5 ملک ہیں جہاں آئمہ اہل بیت کی تعلیمات کے مطابق فیصلے ہوتے ہیں۔ 56 اسلامی ممالک میں اکثریت آئمہ کی تعلیمات کے مطابق نہیں ہے، لیکن وہ جو 1.5 ملک کے فیصلے ہیں نا، وہ روشنی کی طرح چمک رہے ہوتے ہیں، وہ ایک چاند کی طرح چمک رہے ہوتے ہیں۔ پیغام انہیں بھی پہنچ جاتا ہے کہ جو فیصلے اہل بیت کے مطابق نہیں کرتے، اور فیصلوں کی شفافیت بتاتی ہے کہ میٹھا پانی کیا ہے اور کھارا پانی کیا ہے۔ توجہ چاہوں گا، قیاس کا بند اگر میرے مولا صادق نے نہ توڑا ہوتا اور اس کے مطابق مسلمان فیصلے کرتے تو کیا ہوتا؟ ایک شخص داخل ہوا ہے شام کے شہر حمص میں، تو مؤذن اذان کہہ رہا تھا یقولون اہل حمص اشہد ان لا الہ الا اللہ، مؤذن کہہ رہا تھا اہل حمص کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ، اذان میں اضافہ اس جملے کا۔ انہوں نے کہا بھائی اہل حمص کہتے ہیں، یہ تو سارے مسلمان کہتے ہیں، یہ کیا کہہ رہا ہے؟ ایک آدمی گزر رہا تھا کہ یہ کیسی اذان ہے؟ کہنے لگا وہ جو مسلمان جو مؤذن تھا نا، وہ چھٹی پہ گیا ہوا ہے، تو ہم نے ایک یہودی کو بلایا ہے کہ بھئی تمہاری آواز اچھی اذان کہہ دو۔ اس نے کہا میں تو نہیں بولتا یہ باتیں جو تم اذان میں بولتے ہو، تو میں یہ کہہ کر بولوں گا کہ یہ بولتے ہیں۔ حضرت کچھ اور آگے بڑھے، موبو صاحب، تو کیا دیکھا کہ نماز جماعت ہو رہی ہے اور پیش نماز حضرت جو ہیں وہ ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھا رہے ہیں، ایک ٹانگ انہوں نے ہوا میں معلق کی ہوئی ہے۔ لطیفے نہیں سنا رہا ہوں، یہ بتا رہا ہوں کہ اگر قیاس پر اسلام چلتا تو مسلمانوں کا کیا حال ہوتا۔ یہ تو روک دیا میرے مولا نے، ایک ٹانگ ہوا میں ایسے لٹکائی ہوئی ہے، اٹھائی ہوئی ہے، ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو رہے ہیں، کبھی گر رہے ہیں، کبھی سنبھل رہے ہیں، مگر نماز پوری کرا رہے ہیں۔ ان صاحب نے پوچھا بھائی یہ کیا ماجرا ہے؟ کہنے لگے یہ آ رہے تھے مسجد نماز پڑھانے کے لیے، رستے میں چھینٹ لگی، ان کا ایک پیر نجس ہو گیا، تو نجس پیر کو علیحدہ کر دیا ہے، یہ پاک پیر پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھا رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ کچھ اور آگے بڑھے تو ایک آدمی کو باندھ کر لٹایا ہوا تھا اور 40 آدمی نماز جنازہ پڑھ رہے تھے، اور پیش نماز آگے کھڑا ہو کے تکبیر کہہ رہا تھا، اور وہ لیٹا ہوا کہہ رہا تھا میں زندہ ہوں، اور پڑھا ڈالی انہوں نے نماز جنازہ۔ جب نماز جنازہ پڑھا دی تو انہوں نے پوچھا حضور یہ کیا ماجرا ہے؟ کہنے میں کیا کروں، ایک کہہ رہا ہے میں زندہ ہوں، 40 کہہ رہے ہیں یہ مردہ ہے، تو میں ایک کی مانوں یا 40 کی؟ افغانستان میں ایک جنازہ لے جا رہے تھے، کہا کھول کے دکھاؤ چہرہ کیا ہے، تو اس کی داڑھی نہیں تھی جی، تو 20 کوڑے مارے ہیں میت کو۔ یہ آج جسے آپ، ہم اس لیے آپ ہنس رہے ہیں مسکرا رہے ہیں کیونکہ آپ اس وادی کے نہیں ہیں جس وادی کے وہ ہیں۔ مذاق بن کے رہ جاتا اگر آئمہ اہل بیت نے، خاص طور پر امام صادق نے، قیاس کو نہ روکا ہوتا، بگاڑ دیتے۔ یہ تو ویسے ہی اسلامیات میں اسرائیلیات لانے والے لوگ ہیں جی، اسلامی تعلیمات میں اسرائیلیات کو بھر دیا۔ شرمندہ ہوتا عالم اسلام، مسلمان شرمندہ ہوتے اگر اہل بیت نہ ہوتے۔